सबर रही मोहम्मद सल्लल्लाहु मुबारक बादशाह देखिए बसियार बेहतरीन ज़बरदस्त जाय जोर कदा भले फैमिली बसियार एक बेहतरीन जाय देखिए माशाल्लाह ये रेस्टोरेंट I recommend بس recommend منهم ما في شيء البته برای ریفرشمنت هر کس آمدنی هستن باید این میشه ویزیت کنن لازمی غاینوس چیز تیار دی غاینوس ما بهش ما پیزا تیار میتونم کافی تیار میتونم دلیساک بگرورا आवाज दिल नासिर आबाद द सुरैया सेंटर फर्स्ट फ्लोर से एक होटल इफ्तिताह शुदा कि इंशाअल्लाह खुदावंद कामयाब करना खैर बरकत दे या कि दोस्ताय از مؤسسه از برادرای از ما خالص مون خان از مؤسسه قبلای شهید و ذوالفقار علی برادر از ما हमें होटल इंशाअल्लाह इफ्तिताह कदा और मज़ा के इंशाल्लाह मज़ा तेजा के नाउमीद ना खुश हुमाया digamos कैफे एक पिज़्ज़ा कैफे बेसिकली वो स्टार्ट करें नामी चीज़ी स्लाइस दिगा साबिक हमी सेटअप बुदक भले वो चीज़ा बुदक असमो बस खाना को सेटअप सिर्फ मतलब वो एक होम डिलीवरी दस्ती या टेक अवे बुदक दिगाली बाकायदा एक मतलब एक डाइनिंग सेटअप एक कैफे मतलब वो ये चीज़ा एक स्टार्ट करें नमी जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद नो नीड टू एक्सप्लेन यार एड्रेस देख लिया आप गली सखी में बिल्कुल सुरैया शॉपिंग सेंटर के सेकंड फ्लोर पे क्लिनिक डॉक्टर बासित के साथ ही यहाँ पे एक छोटा सा गेट सीढ़ियों से आप ऊपर आते ही आप लोगों को सिटिंग एरिया भी दिखा दूंगा सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा यार स्टूडियो इस कैफ़े का ओनर है करबलाई शाहिद रज़ा और साथ में ज़ुल्फ़िकार अली और तो यार आप लोगों को मतलब कंप्लीट दिखाऊंगा इन लोगों का मेन्यू बहुत ही अच्छा डेकोर किया है डेकोर भी आप लोगों को दिखा दूँ यार जिन लोगों ने शाहिद रज़ा का पिज़्ज़ा खाया है वो लोग बेहतर जानते हैं कि यार वन ऑफ द बेस्ट पिज़्ज़ा इन कोयटा वन ऑफ द बेस्ट यार पर्सनली मैं सबको यही रिकमेंड करता हूँ कि डू विज़िट या फिर घर पे पिज़्ज़ा मंगवा कर खाए इंजॉय करोगे यार बिल्कुल बिल्कुल यार ये है मेन्यू चीज़ी स्लाइस का ये है कॉन्टैक्ट नंबर ड्रेस में पता यार सगला रमज़ान अली हैदरी और साथ में अल्लामा आगा दबीर और साथ में शाहिद रज़ा के वालिद मुहतरम साथ में जनाब सैयद असगर और मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यिक अल-हुज्जत इब्न अल-हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाई फी हाज़िहि साअ व फी कुल्लि साअ वलिया व हाफ़िज़ा व क़ाइदा व नासिरा व दलीला व ऐना हत्ता तुस्किनहु
الزكاة وعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات اللهم صبر इधर محمد صلوات اللهم صل على خدایا بحق محمد و آل محمد بحق اہل بیت علیہ السلام خدایا بامادگی ما فرج امام زمانتا جل بفرما قلب نازنین شان از ما شاد و خوشنود بگردان زبان مبارک شان مستغفر و دعا گوی ما قرار بده هرچی مانع بر سر راه ظهور امام زمانان مانع را برطرف بفرما عاقبت همه ما را ختم بخیر بفرما مریضان شفا عنایت بفرما مسافرین سفر به خطر بگردان خدای بحق محمد و آل محمد هرچی لطف کرم و عنایت دست برزی مکان بزی ہوٹل و مالک شان نازل بفرما هرچی بلاها پریشانی مشکلات مصیبت ها بر شان است برزی جای همه ما رفت بفرما من رزق و روزی شان خداوند عالم برکت عنایت بفرما بحق محمد و آل طیبین الطاهرین بر محمد و آل بیت محمد صلوات اللهم صل على محمد الله इधर जल्दी जल्दी इधर जल्दी जल्दी वेलकम मामा वेलकम खुदा मुबारक अली खुदा मुबारक अली वो खुदा मुबारक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार जैसा कि बताया था जहाँ पे हैत नसराबाद में कोई काम हो तो सबसे पहले आप लोग पाओगे मुर्तज़ा अली हैदरी को। हम लोगों का नाम भी इधर ही है यार जहाँ पे मतलब सबसे ज़्यादा काम हो फिर वहाँ पे आप लोग पाओगे जनाब अली हज़ारा को। कैफे का नाम क्या है इधर ब्लॉगर? चीज़ी स्लाइस। अच्छा तुम शायद गलत बोला यार। ये अली मगा नाम चाहिए अच्छी मगा गुची गुची जोनी उस्ताद चल हवाल जान जोर से हीरो राउंड दे हीरो बच्चा ना हीरो या बच्चे आज पास प्यार उतार छोड़ देते यार यहाँ पे यार अब हम लोगों को मैं बताऊँ हमारे समाज के खान से रेस्टोरेंट के ओनर का दोस्त जनाब उस्ताद आमिर डार बसियार मुबारक बादशाह देखिए बसियार बेहतरीन ज़बरदस्त जाए जोर कदा बंदे फैमिली बसियार एक बेहतरीन जाए देखिए माशाल्लाह तमाम फैमिली आप गुजारिश कीजिए ज़रूर बाइन खूब पिज़्ज़ा बेहतरीन जाए बिल्कुल यार अली हैदर खान चंगेज़ी शिवगी नजीब ये रेस्टोरेंट I recommend हम से रिकमेंड मनों में पिज़्ज़ा शे अलबत्ता बड़े रिफ्रेशमेंट हर का समदनिया सनबाइन एंड मुझे विजिट करना लाज़मी देखा एंजॉय करना तो संतोष इसका केमो करूश मुनी दरो दिया Mojito. Zami da inaishi. Inaishi? Yes. Nahu mazami da. Kapal sbianchi bakhair. Ho. Mazami inshallah. इधर कल इसकी बात इधर वो इधर sbian Saleh Mayim. Saleh sa Sikandar sa and wala is nae na show qad islam ay bakhair.
مطلب جای برای فیملی است جای بچه‌ها نیست دیگه بخیر ان شاء الله دمنا مزید تیار میشه اگر میاد دیگه بس تیار دیگه کم کنترل کنه بجام دیگه دلیستاک بگرورا آواز دوستان شما امروز میامونم که منیجر از جای کس به علی پیتل دیگه پیتل مورا موگا نام از کیفیت شد علی پیتل ماما چای کو بیچن نام از کیفیت چیز فرایز چیز چیز فرایز مانا خوب دیگه جیگی خدا پر دیگه چیزی علی پیتل خوب دکوریشن جور کرده کس منیجر از جای یار بسیار خوب بچه بسیار ماشاءالله کرامت چیز گفتی یعنی مو کس سلایس شنده کس پرایز تکنولوژی گلاس چنه سلیسا اجای اسمیه سایلنت فجیتوس طالع بتتاكو گلاس چنه سلیسا ايه فري يمروز افتتاحي هنا فري خب فریجه سبيل زديمو از اینکه شما در فیوچر کسی منی از چیز میار لا كانكو سي انك مطلب شيء يعني لا سودان لا برو شجر باید برو نه اخو يا تشوتو بريم كرسي بايتو بسم الله الرحمن الرحیم برادران دوستان رفیقا خوارا و مادرا امروز در دل ناصر آباد در سوریا سنتر فرست فلور شی یک هتل افتتاح شده که انشاءالله خداوند را کامیاب کنه خیر برکت بده یکی از دوستای از ما است از برادرای از ما خانم خان از ما است که خدای شهید و ذوالفقار علی برادر از ما همه هتل را انشاءالله افتتاح کرده دیگه ما از دوستا و برادران گزارش می‌کنیم در خوب جای است خوب ماحول است صاف سوترا است دیگه شما را بسیار بهترین تفریح هم بگم سکون والا جای است خوراک های صاف سوترا انشالله شما ملاو میشه دیگه شما گزارش می‌کنیم انشالله فرصت والا جای انجام ده از نام همکاری کنیم و انشالله و عزیز ذهنی سکون حاصل کنیم بسیار مهربانی جوار باشید دوستای کل کرزموی تایم است هنری مافتی باربر شاپ جناب کربلایی مافتی یک جهان تشکر ایدر بلوگ صاحب اون امروز همونه یک دلی نصرآباد دیگه گفته رمضان لالیمه اینجی افتتاح بود شاید کدی کربلایی شاید نوخان مو کدی ذوالفقار بوتو امیر افتتاحش بود امروز بسیار خوب ماحول خوب سیستم خوب زبردست کیفه کدی پیزا زده بسیار تبریک باشد خدا کنه کامیاب باشه انشالله کامیاب است با زمین دوستا رفیقا خوارا مادرا را ریکویست منی امین باید یک ویزیت کنه انشالله بسیار خوب ماحول تشکر دیگه یک جان تشکر رای گل ایتایم کرده موست علی بسیار خوب بچه کاریگر هیئت موست علی چی میگی برای امروز نه اوپنینگ کیفیه بود اینجا بسیار خوب ماحوله دیگه خوب تو امو خود تو خسبش پیزا کربلایی شاهید را خورده مردم را چی پیغام میدی مردم پیغام میاد دیگه باین टेस्ट कैंसिल की मजेश दिगा वो खोदे मजेश सही है दिगा बिरार मतलब एक माय मजदार एक माय بسیار مزدار दिगा بسیار यार हम तक के अली गुफ्तग चीची मेन्यू तर अली मेन्यू बले जी दिगा पिज़्ज़ा खालिस दिगा वो दिगा पिज़्ज़ा या नहीं دوستای گل ما شکر یاد منم کلی محترم جناب ماما بابی شهید رضا ماما در امروزنا اوپنینگ کیفه کربلایی شهید چی تاثیرات و چی پیغام میدین و چی منیو است بسم الله الرحمن الرحیم
سلام به تمام برادران علمی کیفه شده برای مردم قوم عذرا یک ریفرشمنت است که باید امین بازار ما شنیدم از بازار میشد گلی سوریه سنتر که ما سوسان کنیم جای خوردنیه خوردنی چیز میزنیه و نامگنده اینجا خونیم باش بودمون بود و چیز دیده گفته که نمی برنامه دیگر سوریه سنتر کسته کیفه واس کده و بسیار در خوب ماحول است خوب خدمات سرویس است بخیر اینجا شما را پیزا بناو میشه خوردنی وغیره دیگه چیزا مختلف چیزا هست این ویدیوش در دست میشته دیگه بخیره اینجا ما دیم از منوش پیش کنه برایشون توقفین تا چه خوش ما در در بدین بخورین اور مزه کن انشالله مزه شد تجده که ناامید نمونیم خوش مایه ایره کستا شاهد رضا واس کرده قد ذوالفقار علی اردوش دیگه خدا انجاله من آله بتش کامیاب کنه اور تمام قوم گزارش منی مادرها خوارا تمام که باین همین جا تجده که ریفرشمنت همین چیز کنیم همین باین بخورین و تجده که دیگه رشته‌دارای خود دوستای خود خاطره خودم بگیم باین اینجا مو رفته نو که بیواش تا خوب چیزا میده خوب رکان میده خوب ذایقه دار لحظه شما گزارش میشه که تعداد زیاد باید نمیگی همین کیفه که نواز کرده می کامیاب کرده یک جهان تشکر شما خوش باشین آباد باشین سلام جور دوستای گل ما شما یاد می‌کنیم که کربلای شهید هنر از جای کربلای شهید جرنی پیزش چطور بود کیفه جرنی چطور بود دمزی چیز کربلای شهید کم ذرا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم یک کیفه سیٹ اپ مومن جی اسٹارٹ کرے بخیر لوکیشن ازی است سوریا سینٹر فرسٹ فلور شی نمی تاج محل اسٹریٹ مین نصرآباد روڈ کے است نمی لوکیشن چھ فرسٹ فلور دیگه می کیفه یک پیزا کیفه بیسیکلی مو استارت کردی نامی چیزی سلایس دیگه سابق می سیٹ اپ بودک ولی او چیزا بودک از مو بس خانه کو سیٹ اپ صرف مطلب مو ایک ہوم ڈیلیوری داشتی یا ٹیک اوے بودک دیگه علی باقاعده یک مطلب ایک ڈائننگ سیٹ اپ ایک کیفه مطلب مو این چیزا ایک استارت کردی نمی جی کدی رفیق و دوست موست ذوالفقار حسین یک جای اجتماعی جای انشاءالله امیر چیزا کرده در خدمت دوستا در خدمت همزه اهل علاقه دیگه کوشش ما پورا است بھرپور کوشش ما است که خوب کوالیटी یک خوب टेस्ट خوب چیزا مطلب شما پیزا و دیگه همزی کلزون وغیره رول وغیره فرایز وغیره کرده ره که مطلب شما خوب کوالیटी یک بیست کوالیटी مطلب کوشش ما زار چی مطلب خوب تر شما کوالیटी داده بهترین کوشش ما بھرپور است دیگه از تمام شما گزارش است که می لوکیشن است سوریا سنتر در فرست فلور شی می گلی تاج محل است دیگه میال ان شاء الله افتتاح شده بخیر دیگه ساعتی 4 بجه 4:30 بجه بیگا تا شام 11 بجه در خدمت شما حاضر هستم ان شاء الله می آمادیم در خدمت شما است کوشش ما پورا است دیگه نی منی مو است منی مو باقاعده بله وبسایت مو است سوری وبسایت چینل ولی پیجز مو است بله اینستاگرام چیزا منی خیلی موجود شیر مونی باقاعده اس کا ڈیٹیل شی ریس وغیرہ شی دیگه شی اور نمبرز وغیرہ است شما آرڈر کردی بودین ڈائننگ سیٹ اپ ال داره آلریڈی مودشتی ازی ہوم ڈیلیوری دیگه ہوم ڈیلیوری یا ٹیک اوے عالم است دیگه علی ڈائننگ شما کنه دیگه ہوم ڈیلیوری کرنی بودین منی ایریا لمدار روڈ نصرآباد ہر جگہ گفتیم بالکل ہوم ڈیلیوری کرنے شما حاضر است ٹیک اوے سرویس هم است همیشه که مال چیزا دیگه مینوش ان شاء الله بدشم شیر مونی چیزا سیل کن تفصیل دیگه باین میلجی انجوای کن پیزا به خوب کوالیटी خوب چیزا ان شاء الله شما را پروواید مونی اول اس کو داره کربلایی آیدیا کیفه مطلب چطور معتاد در اصل این طرح است که همونطور گفتم ما سابق مو سیت اپ داشتی ولی از مو چیزا بود سیت مو خانگی سیت اپ بود مطلب سیت مو خانه چیزا مو کردی آپریت مو کردی بس صرف مو ہوم ڈیلیوری داشتی اور یا ٹیک اوے ہر کسی مو کرد اس چیزا داشت سرویسز بس همی تیش همی ڈیلیوری والا سیت اپ مو از گذشته تقریبا 2-3 سال همی بود بس بسیار دوستا اپریشیٹ کرد دوستا چیزا کرنا مطلب خوردن چیزا کوالیटी خوب چیزا ذائقه ٹیسٹ خوب نام مزه داد بس همو بعدا نمی گفتش چیزا لی اپگریڈ کردی به صورتی کیفه گفتش هم که در گفتم که رفیق جایشته ذوالفقار علی ذوالفقار حسین دیگه امور آردم یک جایشته نمیرال باقاعده گفتش کیفه زدی که ڈائننگ
फैसिलिटी बाशा बंदे अहले इलाका बंदे दोस्ता बंदे फ़िका में बाय नमेजी पिज़्ज़ा खूब क्वालिटी पिज़्ज़ा इंजॉय करने नमेजी दिगा तो सूरत इस सिलसिला शादी नामादी बाकायदा के कैफ़े में लॉन्च की शुक्र। 2 hours later यार आज है सिस्टर डे तो लोगों ने अपनी बहन के लिए केक लाए। आला ला तू दुख्तारी ना तू बस चर करनी सिस्टर डे लिगा अमादम हो कट की लिगा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम फरजना बिहिम बस कट करने अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम फरजना बिहिम। 2 hours later यार आज रात हम लोग आए हैं दोस्तों के साथ दुबई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यार फिर हम लोगों का एक दोस्त बन गया भाई, नाम क्या है? कामरेड कुदरत। क्या? कामरेड कुदरत। कामरेड कुदरत भाई। यार लास्ट टाइम हम लोग आए थे तो इसके साथ दोस्ती हो गया हम लोगों का, तो इस वजह से हम लोगों को ले जा रहा है एक यार थैंक यू यार। हम लोग पहुंच गए और ऑर्डर भी दे दिया, जॉइंट और रोस्ट साथ में अफगानी बोटी। तो यार खाना खाने के बाद फिर आप लोगों से मिलूँगा, साथ में आगा इनवस और मेहदी भाई और साथ में बहुत सारे दोस्त अजीज़ और क़रीब हैं हमारे साथ। यार वन सेकेंड शक्या ऑर्डर आ गया हम लोगों का। यार थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू भाई जान। नोश जान नोश जान। यार एक कोल्ड ड्रिंक भाई रहना, दो कोल्ड ड्रिंक भाई डेढ़ बकुरान मस्खरानीन जोई मोस सवाल चीज ना खोल देव नहीं। यार अल्हम्दुलिल्लाह खाना खा लिया, बहुत ही मज़े का था, बहुत ही मज़े। यार खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए तो इस वजह से हम लोग आए थे होटल में केक लेने। तो यार मेरी कोरियर वेलेट चाहिए हाँ एक घंटा मंडा माइक दना इसी खरा